کچھ کہانیاں شور سے نہیں، خاموشی سے ختم ہوتی ہیں، اور کچھ رشتے لفظوں کے بغیر ہی اپنا انجام لکھ دیتے ہیں۔ علی اور پری کی کہانی بھی ایسی ہی ایک کہانی تھی، جہاں محبت نے انا کے سامنے سر جھکا دیا تھا۔ کچھ دن گزر گئے تھے۔ عنایت ہاؤس میں اب بھی سب کچھ مکمل طور پر معمول پر نہیں آیا تھا، مگر فضا میں وہ گھٹن نہیں رہی تھی جو کبھی ہر سانس کو بوجھ بنا دیا کرتی تھی۔ پری نے دوبارہ کالج جانا شروع کر دیا تھا۔ اب وہی لڑکی جو کبھی نظریں چرا لیتی تھی، اپنی بات دلیل کے ساتھ رکھنے لگی تھی۔ وہ بدلی نہیں تھی، بس اس نے خود کو پہچان لیا تھا۔ علی بھی بدل رہا تھا۔ یہ تبدیلی اچانک نہیں تھی، مگر سچی تھی۔ وہ اب حکم نہیں دیتا تھا، سننا سیکھ رہا تھا۔ ایک شام علی نے پری کو چھت پر بلایا۔ آسمان پر ہلکی سی روشنی تھی، جیسے اندھیرے نے خاموشی سے ہار مان لی ہو۔ میں نے تمہیں ہمیشہ اپنا سمجھا، علی نے آہستہ کہا، مگر یہ نہیں سمجھا کہ اپنا سمجھنے کا مطلب قید کرنا نہیں ہوتا۔ پری خاموش رہی، مگر اس خاموشی میں اب خوف نہیں تھا۔ اگر ہم اس رشتے کو آگے بڑھائیں، علی نے نظریں اٹھا کر کہا، تو میں چاہتا ہوں کہ یہ تمہاری مرضی سے ہو، بغیر کسی دباؤ کے۔ پری نے پہلی بار دل سے مسکرایا۔ میں ساتھ چلوں گی، وہ بولی، مگر اپنی شرط پر، عزت، اعتماد اور برابری کے ساتھ۔ علی نے سر ہلا دیا۔ کوئی شور نہیں ہوا، کوئی ڈرامہ نہیں، بس دو انسان ایک دوسرے کو انسان سمجھ کر قبول کر رہے تھے۔ کچھ رشتے شور سے نہیں، خاموش سمجھوتے سے زندہ رہتے ہیں، اور یہ کہانی یہیں ختم نہیں ہوئی، بلکہ یہیں سے صحیح معنوں میں شروع ہوئی۔ خاموشی بھی ایک جواب تھی۔ علی اور پری کی خاموش محبت۔ اگر یہ کہانی آپ کے دل کو چھو گئی ہو تو اس ویڈیو کو پسند ضرور کریں، اپنی رائے کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ آپ کی آواز ہمارے لیے بہت اہم ہے، اور ایسی مزید دل کو چھو لینے والی کہانیوں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور اس ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولیے گا اپنوں کے ساتھ۔ اگلی کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی، کیونکہ کچھ فیصلے زندگی بدل دیتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنی رائے کامنٹ میں ضرور بتائیں، اور ایسی مزید دل کو چھو لینے والی کہانیوں کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ اور ہاں، اس ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولیے گا اپنے دوستوں کے ساتھ۔ اگلے حصے میں ایک نیا فیصلہ، ایک نیا امتحان۔ لائک، کامنٹ، شیئر، سبسکرائب فار دا نیکسٹ پارٹ۔